بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العلي العظيم من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهُ لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ وَالتَّحِيَّةُ وَالْإِكْرَامُ وَالْمُحَبَّةُ وَالْإِرْفَانُ وَالْحَقُّ والبیان والکتاب والقرآن والشریعت والاحکام والحجت والبرحان سیدنا و نبینا و مولانا و مولا الثقلین صاحب کعب قوسین جد الحسن والحسین اب القاسم محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المنتخبین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وجلالتهم وسخاوتهم وطهارتهم وولايتهم وعظمتهم وعطشهم اجمعين من الان الى قيام يوم الدين اللهم اذهبهم عذابا يستغيث منه اهل النار آمین رب العالمین. اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ تبارک و تعالی فی کتابہ الحمید والفرقانہ المجید وقوله الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم فلا اقسم بمواقع النجوم وانہ لقسم لو تعلمون عظیم انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسہ الا المطہرون. بزرگان مذہب و ملت، برادران ایمانی، عاشقان محمد اور آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام، و سوگواران شہزادی اولیاء، مادر حسنین، صدیقہ طاہرہ، بتول ازارہ، حورِ انسیہ، جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، سلام
انجمن حیدری کی جانب سے منعقدہ یہ سہ روزہ مجالس جس کی آج پہلی گفتگو آپ کے ہدیہ سماعت ہے, آپ کے دیار مودت میں پہلی مرتبہ شرف حاصل ہو رہا ہے, مگر ہم صورتاً تو ناشنا ہوتے ہیں مگر محبت ناشنا ہوتے ہیں, اس لیے کہ ہم سب کی تخلیق ولایت علی ابن ابی طالب پر ہو. عنوان کلام آپ کے اذہان میں ہیں, عظمت سیدہ قرآن کے آئینے میں. ایک طالب علم ہونے کی حیثیت سے جہاں تک کوشش ہوگی وہاں تک اس موضوع کو مکمل کروں گا, کیونکہ مجمع میں میرے برادران کی کثرت زیادہ ہے اور بزرگ صرف اور صرف حوصلہ بڑھانے کے لیے آتے ہیں مجلس میں, مجھ سے بہتر جانتے ہیں. پوری گفتگو اپنے بھائیوں کے لیے ہے, میں ان سے توجہ چاہتا ہوں. عنوان کلام کے طور پر میں نے قرآن مجید کے 56ویں سورہ یعنی سورہ مبارکہ الواقعہ کی آیت نمبر 75 سے لے کر آیت نمبر 79 تک کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے, جس میں بات قسم سے شروع ہو رہی ہے. فلا اقسمو بمواقع النجوم, میں قسم کھاتا ہوں اس مرکز کی جہاں سے نجوم ظاہر ہوتے ہیں. اب جملہ کہوں, قانون قسم یہ ہے کہ قسم ہمیشہ اپنے سے بہتر کی کھائی جاتی ہے. قسم ہمیشہ اپنے سے بہتر کی, اپنے سے برتر کی, اپنے سے بڑے کی قسم. مثلا جناب عباس کی قسم کیوں کھاتے ہیں آپ؟ بہتر بزرگ. خدا کی قسم؟ بہتر بزرگ. لیکن یہ قانون ہمارے اور آپ کے لیے ہے, لیکن خدا جس کی قسم کھا لے اس کی عظمت, اس کی بلندی, اس کی رفعت, اس کی شان, اس کی منزلت کیا ہوگی. آئیے, کیا کہا؟ فلا اقسمو بے مواقع النجوم, میں قسم کھاتا ہوں اس مرکز کی جہاں سے نجوم ظاہر ہوتے ہیں. پڑھے لکھے حضرات بیٹھے ہیں, نجوم کہا اللہ نے, نجم نہیں, نجم ایک ستارہ, نجوم کئی ستارے بہت سے, اور پھر خالی نجوم بھی نہیں کہا, اس پر الف لام داخل کر دیا. توجہ, جس کی عربی میں بہت ساری قسمیں, ذرا سی توجہ چاہتا ہوں, زمینی منزل ہے, انشاءاللہ مشکل آسان ہو جائے گی. الف لام میم عربی میں کبھی تخصیص کے لیے آتا ہے, کبھی تحسین کے لیے آتا ہے. کیا مطلب؟ کسی شے کو حد درجہ بڑھا دینا یا کسی کے لیے کوئی بات مخصوص کر دینا. اب سمجھ میں آیا؟ اللہ کہہ رہا ہے ہر ستارے کو نہ سمجھ لینا. ہائے, توجہ چاہ رہا ہوں, ہر ستارے کو نہ سمجھنا, بلکہ کچھ مخصوص ستارے ہیں جو اسے ایک مرکز سے ظاہر ہوتے ہیں. توجہ رکھیں, منزل آسان ہو رہی ہے. توجہ, اس ایک مرکز سے بالکل توجہ, اس ایک مرکز سے کچھ مخصوص ستارے ہیں جو ظاہر ہوتے ہیں. تو اس مرکز تک پہنچنے کے لیے ستارے تلاش کرو.
مرکز تک پہنچنے کے لیے پہلے ستاروں کو تلاش کرو. ہم نے علماء تفاسیر سے پوچھا کہ یہ ستارے ہیں کون, تو علماء تفاسیر نے لکھا محمد اور 12 امام. کہاں ہیں آپ؟ توجہ چاہ رہا ہوں, ستارے ہیں محمد اور 12 امام. اب آپ کی سماعتوں کا امتحان ہے, چاہے جیسے جملہ سنیے گا. تفاسیر نے کیا بتایا؟ نجوم محمد اور 12 امام, تو مرکز تو خود سمجھ میں آ گیا فاطمہ. کہاں ہے آپ؟ توجہ چاہ رہا ہوں, توجہ چاہ رہا ہوں. منزل اس مرکز کا نام فاطمہ, جہاں سے یہ 13 نجوم. اس کی میں دلیل رکھتا ہوں, ہوا میں بات نہیں کر رہا ہوں, ابھی دلیل دوں گا, مگر جملہ پہلے کہوں گا پھر دلیل دوں گا, اس لیے کہ پہلے آپ کے ذہن کا امتحان لے لیا جائے پھر دلیل دی جائے. میں نے کیا کہا؟ نجوم محمد اور 12 امام, اور مرکز ہیں بی بی شہزادی, ہماری شہزادی مرکز ہے. اب میں جملہ کہوں, اگر فاطمہ نہ ہوتی تو یہ 13 وجود ہی میں نہ آتے. بے شک بے شک بے شک, کیا کہنے. یہ خاموشی تاری ہوگی, مگر میں دلیل دوں. لولا لما خلقت الافلاک, اے محمد اگر تمہیں نہ بناتا تو یہ کائنات نہ بناتا. آبادی, اے محمد اگر میں علی کو نہ بناتا تو تمہیں نہ بناتا. پھر آبادی, اگر میں فاطمہ کو نہ بناتا تو نہ تمہیں بناتا نہ تمہیں بناتا. یہ ہے بھائی منزل ہے. صلی اللہ, کسی کو نہ بناتا, توجہ چاہتا ہوں ذرا سا. آپ میرے ساتھ جڑے رہیں, اس لیے کہ یہ عبادت جب بلا فصل کی جائے تو بہت اچھی لگتی ہے. اس مرکز کا نام فاطمہ. ذرا سا پھر واپس آؤں, میں نے ابھی کہا کہ قسم اپنے سے بڑے کی, بہتر. ایک لفظ اور آپ کے اضافہ ہو گیا, بڑے کی جگہ بہتر. اب جس نے قسم کھائی ہے پہلے اسے دیکھو, سبحان اللہ, تاکہ وہ سمجھ میں آئے جس کی قسم کھائی گئی ہے. اب اس کی کیا صفات ہے جس نے قسم کھائی ہے؟ اس کی ایک صفت پر بحث آج ہوگی, باقی کل. اس کی صفتوں میں ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ ہمیشہ سے صادق ہے اور ہمیشہ صادق رہے گا. کیا صفت ہے؟ ہمیشہ سے صادق ہے اور ہمیشہ صادق رہے گا. تو جب قسم کھانے والا, جملہ سنیے گا, قسم کھانے والا ہمیشہ سے صادق ہے اور ہمیشہ صادق رہے گا, تو پھر جس کی قسم کھائی ہے وہ بھی ہمیشہ سے صدیقہ ہو. ارے بھائی کہاں ہے؟ توجہ چاہ رہا ہوں بھائی, معرفت کی بات ہے. اور ہمیشہ صدیقہ رہے, ایسا نہ ہو کہ سچ بول کے صدیقہ ہو. نہیں نہیں, جملے کی قدر نہیں کی آپ نے. ایسا نہ ہو کہ سچ بول کے صدیقہ ہو, بلکہ جو کہہ دے وہی صدیقہ ہو, وہی سچ ہو جائے, وہی سچ ہو جائے. دلیل, دلیل کیا ہے؟ دلیل سامنے کی ہے. ایسی صدیقہ ہے رہتی زمین پہ ہے, حکومت وہاں کرتی ہے. ہائے ہائے, توجہ توجہ, رہتی زمین پہ ہے حکومت,
کئے ہیں کپڑے آئے گا درزی خیاط درزی کپڑے لے کے ہو گئی صبح آ گیا درزی بہت بار کا واقعہ سنا ہے آپ کا نتیجہ سنیے گا آیا انا خیاط الحسنین میں حسنین کا درزی اے رضوان تیرا رتبہ نہیں گھٹ رہا تو تو داروغہ جنت ہے جسے چاہتا جنت میں بھیجتا جسے چاہتا نہ بھیجتا تو یہ کیوں نہیں کہتا کہ میں رضوان ہوں کہ خاموش صدیقہ نے خیاط کہا ہے ارے بھائی کہا ہے آپ توجہ چاہ رہا ہوں صدیقہ نے درزی کہہ دیا اب مجھ میں اتنی ہمت نہیں کہ اپنے کو رضوان کہوں بہت اطمینان سے اب مجھ میں اتنی ہمت نہیں کہ میں اپنے کو رضوان کہوں رضوان تو اس سے سوال تو کر ہی سکتا ہوں رتبہ نہیں گھٹ رہا منزلت میں کمی نہیں آ رہی داروغہ جنت ہو کہ درزی کہہ رہا ہے اپنے کو اب یہ جتنے میرے بھائی بیٹھے ہوئے ان کے لیے جملہ ہے چاہے جیسے سنیے گا آپ رضوان تیرا رتبہ نہیں گھٹ رہا تیری منزلت میں کمی نہیں آ رہی رضوان جواب دے گا نادان ممبر پر جاتا ہے معرفت نہیں رکھتا ہے کیوں بھائی کیوں رضوان کا نادان کتاب نہیں پڑھتا ارے جن کا ناقا بننے سے محمد کا رتبہ نہیں گھٹتا ان کا درزی بننے سے میرا رتبہ کیسے گھٹ گیا جن کا ناقا بننے سے محمد کا رتبہ نہیں گھٹتا ان کا درزی بننے سے میرا رتبہ گھٹ جائے گا کیونکہ مجھے ایک صدیقہ نے درزی کہا ہے تب رضوان کی پوسٹ چھوٹی لگتی ہے اچھا تو وہ ہمیشہ سے صادق ہے اور ہمیشہ صادق ویسے ہی جس کی قسم کھائیے وہ ہمیشہ سے صدیقہ ہے اور ہمیشہ صدیقہ رہے گی اب میں قرآن کا صدیق دکھاؤں سبحان اللہ تاکہ کوئی صدیقہ سمجھ میں آ جائے یہی تو عنوان ہے نا عظمت سیدہ قرآن کی آئی نے آئی قرآن کا صدیق ہمارے پیغمبر کے بعد سب سے عظیم نبی سب سے بڑا نبی نہ جانے کتنے عہدے رکھتا ہے یہ نبی جد المرسلین یہ معمار کعبہ یہ خلیل اللہ یہ ذبیح اللہ کا باپ یہ قرآن کی نظر میں پہلا مسلم یہ پہلا شیعہ یہ امام یہ نبی یہ اتنے عہدے رکھتا ہے ذبیح اللہ کا باپ بھی ہے وہ ایک دن ایک جھوٹے کے دربار میں آ گیا میں اپنے گھر کی روایت نہیں پڑھ رہا ہوں آیت پڑھ رہا ہوں ایک جھوٹے کے دربار میں آیا اور کہا اپنے کو رب کہتا ہے کہا میں رب پہ آلا ہوں کہا تو جھوٹ بولتا ہے میں تو جناب ابراہیم سے کہوں گا اے جناب ابراہیم اللہ نے آپ کو اتنے عہدے دیے ہیں یہ ایک ربی تو بن رہا ہے پل لے دیجئے دیکھیے آپ خاموشی کا روزہ رکھ کے نہ سنیں اس لیے کہ مولا کے فضائل نہ تھک کر کے سنے جاتے ہیں نہ شک کر کے سنے جاتے ہیں سنیے گا کہا تھا بھائی میں امتحانی منزل میں کہیں سوال بھی کر سکتا ہوں کہ کہاں پر تھا میں کہاں پر تھا بھائی اس لیے کہ اندازہ تو ہو کہ آپ یہیں بیٹھے ہوئے ہیں قربتان اللہ بیٹھے ہیں یا کہیں ذہن اور گیا ہوا ہے
جھوٹے کے دربار میں جو کہہ رہا ہے آپ اس سے یہ ایک عہدہ لے رہا ہے, اللہ نے آپ کو اتنے عہدے دیے, یہ ایک ربی تو بن رہا ہے, بلے لے دیجئے کہ قرآن نہیں پڑھتا, قرآن نے مجھے صدیق کہا ہے. اب توجہ کیجئے گا, قرآن نے مجھے صدیق کہا ہے اور صدیق کا فریضہ یہ ہے کہ جھوٹے کو جھوٹا ثابت کرے. ارے میں جملہ کہہ کے گزر گیا جو مجھے کہنا تھا, صدیق کا فریضہ یہ ہے کہ جھوٹے کو جھوٹا ثابت کرے. اب فاطمہ کیا ہے, فاطمہ کیا ہے, صدیقہ ہے کہ نہیں, اب نہ کہنا کہ دربار میں حق مانگنے گئی بلکہ جھوٹے کے چہرے سے لغام الٹ رہے. حق مانگنے بی بی نہیں گئی تھی بلکہ جھوٹے کے چہرے سے نقاب الٹنے گئی تھی, اس لیے کہ وہ کہہ رہا تھا نہ گروہ انبیاء کسی کے وارث ہوتے ہیں نہ کسی کو وارث بناتے ہیں, اور جو چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے. یہ میں اپنی طرف سے نہیں پڑھ رہا ہوں, میں کتابوں کا حوالہ دے سکتا ہوں, میں وہی تو پڑھتا ہوں اور صرف قرآن پڑھتا ہوں. سبحان اللہ. اس لیے کہ حدیث پڑھوں گا تو ضعیف کہہ دی جائے گی, روایت پڑھوں گا تو راوی پر بحث کرنے لگتے ہیں, اس لیے میں آیت پڑھتا ہوں. اب جو اس کا انکار کرتے وہ کافر ہی ہوتا ہے, مسلمان نہیں ہوتا ہے. جو چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے. اب یہ جملہ میں یو پی میں پڑھتا تو بہت داد ملتی, میں دیکھتا ہوں یہاں کتنے لوگ کتنا بیدار بیٹھے. سنیے گا کیا منزل ہے, کیا کہا اس نے, نہ گروہ انبیاء کسی کے وارث ہوتے ہیں نہ کسی کو وارث بناتے ہیں, اور جو چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے. صدقہ خور کی اولاد کو صدقہ سمجھ میں آ گیا مگر حق سیدہ سمجھ میں نہیں آیا. یہ ہے صدقہ خور کی اولاد کو صدقہ سمجھ میں آ گیا, حق سیدہ سمجھ میں نہیں آیا. بی بی نے کوئی روایت نہیں پڑھی, سبحان اللہ, حدیث نہیں سنائی, قرآن اٹھا دیا کہ سلیمان داؤد کے وارث ہوئے کہ نہیں ہوئے. یہ بی بی نے دربار میں کہا, اے بی بی میں ہاتھ جوڑ کے کہوں گا آپ اسے قرآن سنا کیوں رہی ہیں؟ سنیے گا, ہو سکتا ہے آپ نے یہ باتیں بہت مرتبہ سنی ہوں مگر ہو سکتا ہے نئے رخ سے آپ سن رہے ہوں. اے بی بی یہ بتائیے اسے آیتیں سنا کیوں رہی ہیں؟ کہ اس لیے سنا رہی ہوں یہ ابھی میرے باپ سے کہہ رہا تھا قرآن کافی ہے. کہا ہے آپ توجہ چہرا بھائی, توجہ چہرا ہوں, ابھی تو میرے باپ سے کہہ رہا تھا قرآن کافی ہے, لے قرآن سن, میں قرآن سنا رہی ہوں, روایت نہیں پڑھوں گی, حدیث نہیں سناؤں گی, آیت سناؤں گی. آیت لو قرآن میں ہے کہ نہیں ہے, وراثت کی آیت کہ داؤد کے وارث سلیمان ہوئے کہ نہیں ہوئے, اسے آیت سنا رہی ہوں اسی لیے کہ میرے باپ سے کہہ رہا تھا قرآن کافی ہے. بی بی نے فیصلہ سنا دیا, جسے تم مان رہے ہو نہ اس کا قرآن پر ایمان ہے نہ اہل بیت پر ایمان. جسے تم مان رہے ہو نہ اس کا قرآن پر ایمان نہ اہل بیت پر, تو جو دین سے خارج ہو, ہائے ہائے ہائے, وہ مسلمان نہیں ہوتا, یہودی ضرور ہوتا ہے.
اس کی بھی میں دلیل رکھتا ہوں, یوں ہی میں نے جملہ نہیں کہہ دیا ہے, اس لیے کہ ہم عاشقان اہل بیت جو کہتے ہیں اس کی دلیل رکھتے ہیں, ہوا میں کوئی بات ہی نہیں کرتے. تو بی بی نے آیت پڑھی, اس نے کہا میں یہ نہیں مانتا. آپ کے پاس کوئی آپ کے باپ کی تحریر ہے؟ بی بی نے تحریر دے دی. میں مصائب پڑھوں گا دل کھول کے, میں کہا ذرا سا میرا ساتھ دے آنسوؤں کو روک کے. تحریر دی, بڑے صاحب نے لی. دیکھیے میرے ساتھ رہیے تبھی آپ بیدار ہیں. بڑے صاحب نے لی, جنہیں ایک آیت نہ یاد ہوئی ہو وہ نبی کی تحریر پڑھیں گے. انہوں نے دوسرے کی تو پڑھ دی, آپ پڑھ دیجئے. بہت دیر تک غور کرتے ہوں کہ آپ پڑھ دیجئے. اب یہ تحریر محمد گشت کر رہی ہے دربار میں. جملہ کہوں, یہ تحریر نہیں گھوم رہی تھی بلکہ رخسار پر تماچے لگ رہے تھے, اس لیے کہ جو لوگ کہتے تھے کہ محمد کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا ان کے سامنے تحریر محمد آ گئی. ارے بھائی کہاں ہے آپ توجہ چاہ رہا ہوں. ابھی تو کہہ رہے تھے کہ محمد کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا, کیا کہہ پھر یہ تحریر کہاں سے آ گئی؟ اسی میں تو بوکھلا گئے نا. ان کا یہ بھی میں نہیں مانتا. کوئی گواہ ہے؟ اب یہاں سے میرے بھائیو آپ میرے ساتھ آئے, بزرگ سے صرف دعائیں چاہتا ہوں, توجہ چاہتا ہوں. اس نے کہا گواہ ہے آپ کے پاس؟ بی بی نے کہا بے شک لاتی ہوں گواہ. گواہ تو بہت سے لے کے گئی بی بی. مولا علی, جناب ام ایمن, بہت سے گواہ لے کے گئے, مگر میں سارے گواہوں کو ہٹائے دے رہا ہوں. جس کی لالچ میں پوری دنیا مری جا رہی ہے وہ ہے جنت, اور بی بی جنت کے دو سرداروں کو گواہ بنا کے لائی. بی بی جنت کے دو, اب جنت چاہیے کہ نہیں تو فیصلہ کرنا پڑے گا یہاں رک کے. سنیے اب یہیں سے میرا سارا ساتھ دیں. علماء عارفین کہتے ہیں کہ اگر فضائل میں آنسو نکل آئیں تو سمجھنا مجلس قبول ہو گئی, اس لیے کہ بی بی کی آمد ہو جاتی ہے. بے شک یہ مجلس قبول ہو رہی ہوگی کیونکہ بہت سی آنکھوں میں آنسو آ چکے ہیں, مگر ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ میں مصائب دل کھول کے پڑھوں گا, آپ دل کھول کے پرسا دیں گے, مگر تھوڑی دیر فضائل سنیں میرے ساتھ اپنے آنسوؤں کو ضبط کر کے. بی بی دو گواہ لائیں, حسن اور حسین, امام حسن اور امام حسین, یہ میرے گواہ. اس نے کہا یہ بچے ہیں, ان کی گواہی ماں کے حق میں قبول نہیں ہوگی. پھر قرآن کے خلاف بولا, اگر قرآن میں بچوں کی گواہی مل جائے, ارے بھائی ذرا سا بیدار ہوئے آپ, ذرا سا بیدار ہوئے آپ, اگر قرآن میں بچوں کی گواہی مل جائے تو امت مسلمہ کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ نہیں کرنا پڑے گا. آئیے قرآن اٹھائیے. ایک ماں اپنے چند گھنٹوں کے بچے کو لے کے چلی. ارے میں نے بہت بڑا جملہ کہہ دیا ہے, چند گھنٹوں کے, دنوں کے نہیں, چند گھنٹوں کے بچے کو لے کے چلی. یہودیوں کے سامنے آئی, یہودیوں نے کہا نہ تیرا باپ ایسا, نہ تیری ماں ایسی, نہ قبیلہ ایسا, پھر یہ بغیر شادی کے بچہ کہاں سے آ گیا؟ بی بی نے کہا فائشارتا نہیں لائے, میں تو روزے سے ہوں, اس بچے سے پوچھ لو. یہودیوں نے کہا ہم اس سے کیسے کلام کریں؟ ہائے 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 ذرا سمجھدار ہو آپ, ہائے ہم اس سے کلام کیسے کریں؟ یہودی تھے مگر معرفت رکھتے تھے کہ اللہ کا نمائندہ جس عمر میں بھی ہو بول سکتا ہے, چاہے چند گھنٹوں کا ہو یا چند دنوں کا ہو.
بولے گا بول دیے جناب عیسیٰ کیا بولے انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا میں اللہ کا بندہ اس نے مجھے کتاب عطا کی اور نبی بنایا میں اللہ کا بندہ اس نے مجھے کتاب عطا کی اور نبی بنایا عیسیٰ نے پیغام سنایا اس کا نمائندہ پہلے اس کا بندہ ہوتا ہے پھر پڑھا لکھا ہوتا ہے پھر نبی ہوتا ہے جاہل نہیں آتا ہے اس دنیا میں پڑھانے آتا ہے پڑھنے نہیں آتا ہے اس کا نمائندہ وہاں سے دلوں کو صاف کرنے آتا ہے ارے میں نے جملہ صرف کر دیا ہے دلوں کو صاف کرنے کے لیے آتا ہے لوگ اسی کا دل صاف کرانے پر لگے ہوئے آئے کہ جبریل آتے ہیں آپریشن ہوتا ہے اور یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جو دوسروں کا دل صاف کرنے آیا ہو نفس کو پاکیزہ بنانے آیا ہو کتاب و حکمت کی تعلیم دینے آیا ہو اس کے ہی دل کا آپریشن کرائے دے رہے ہیں کہ وہ بغض کا وہ کیڑا تھا جو نکال دیا اور یہ تھا اور وہ تھا عجیب معاف کیجئے گا ایسے نبی کو آپ ہی مانیے ہائے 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 توجہ چاہ رہا ہوں ایسے نبی کو آپ ہی مانیے کہ جو اتنے برس رہتا بھی ہو اور مومن بھی نہیں ہو جس کا دل بھی صاف نہ ہو ہم تو ایسے نبی کو مانتے ہیں کہ جو پیدا ہو تو کعبہ معظمہ بن جائے نہیں نہیں جملہ قدر کیجئے گا ہم ایسے نبی کو مانتے ہیں جس جگہ پیدا ہو جائے وہ معظمہ کہلائے مدینہ آ جائے تو منورہ کہلائے توجہ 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 چاہ رہا ہوں میرا نبی کعبے میں پیدا ہوا کعبہ معظمہ ہو گیا ہجرت کر کے مدینہ آیا منورہ ہو گیا اے پیغمبر یہ حصہ چلتا تو رہے گا یہ شرف تو چلتا رہے گا آپ کے بعد کیا ہوگا آپ مکے میں آئے مکہ معظمہ ہو گیا مدینے میں آئے مدینہ منورہ ہو گیا آپ کے جانے کے بعد اب یہ کس کے ورثے میں آئے گا کہ گھبراتا کیوں ہے ایسی ذریت چھوڑ کے جاؤں گا میرا وصی نجف آئے گا اشرف کہلائے گا ارے کہاں ہے آپ توجہ چاہ رہا ہو میرا وصی نجف میں سوئے گا نجف نجف اشرف کہلائے گا جملہ کہہ دوں جملہ کہہ دوں میرا وصی نجف میں سوئے گا وہ جگہ نجف اشرف کہلائے گی اور میرا نواسا کربلا میں سوئے گا تو کربلا مولا کہلا دلوں کو پاک کرنے آیا ہے نفسوں کو پاک کرنے آیا ہے ایک آیت نے کتنے فیصلے سنا دیے کبھی قرآن ٹھہر کے پڑھا کرو ہائے ذرا سا توجہ چاہ رہا ہوں قرآن ذرا ٹھہر کے پڑھا کرو اس لیے کہ قرآن کسی اور شے کا نام ہی نہیں ہے بقصیدہ آل محمد کا نام قرآن ٹھہر کے پڑھو قرآن تاکہ تمہیں عظمت اہل بیت تو سمجھ میں آ جائے معرفت اہل بیت تو ہو جائے بس میں اپنی بات کو بالکل جلدی جلدی پہنچانا چاہتا ہوں کیونکہ بہت دیر سے آپ بیٹھے ہوئے ہیں یہ منزل ہے یہ معرفت ہے تو اب بی بی نے دو گواہ پیش کیے امام حسن اور امام حسن گواہی کو جھٹلایا تو ایک گواہ میں نے پیش کیا اب کوئی مجھ سے کہہ سکتا ہے دیکھیے دیکھیے بڑے دعوے کرتے ہیں یہ لوگ بینک میں کھاتہ کھلوائیں گے تو دو گواہ چاند کا مسئلہ آئے گا تو دو گواہ مکان کی رجسٹری ہوگی تو دو گواہ اور ممبر میں بیٹھ کے ایک ہی گواہ پیش کر رہے ہیں ہم اتنے بڑے عادل امام کے ماننے والے ہیں کہ جس کی تلوار دو حصے کرتی ہے تو برابر کے کرتی ہے
تو ہم ممبر سے ایک ہی بات تھوڑی کریں گے دوسرا دلیل دوسری دلیل بھی دیں گے قرآن ہی سے دیں گے ایک ہے عیسیٰ دوسرے جناب یوسف مصر کے بازار میں ہیں دامن پہرفا گیا کون گواہی دے جو معصوم ثابت ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پھر ایک بچہ بولا گہوارے کا سبحان اللہ یوسف معصوم ثابت ہو گئے اب یوسف تخت پر بیٹھ گئے ایک دن وہ پھٹے پرانے کپڑے پہنے چلا آ رہا تھا یوسف نے کہا یہ کون ہے جو میرے دربار میں چلا آ رہا ہے اس عالم میں آواز قدرت آئی پہچانا نہیں اگر یہ نہ ہوتا تو تم آج یہاں نہ ہوتے ہائے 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 ذرا سویدار رہے اگر یہ نہ ہوتا تو آج تم یہاں نہ ہوتے میرا حکم یہ ہے کہ تم اسے اپنا وصی بناؤ اسے اپنا وصی بناؤ وہاں ماں کی عصمت کی گواہی دی اللہ نے نبی بنایا یہاں نبی کی گواہی دی وصی بنایا قانون مشیت سمجھ میں آیا ایک گواہی پر ایک عہدہ جا کے سنیے گا میرے مولا کے فضائل بیدار ہو کے ایک گواہی پر ایک عہدہ ایک گواہی پر ایک عہدہ معبود میرے علی نے محمد کی دو مرتبہ گواہی دی کہا ہے آپ توجہ جہرا ہو میرے معبود میرے علی نے محمد کی دو مرتبہ گواہی دی یہ بتائیے دونوں عہدے کیسے عطا کرے گا کہ نادان گھبراتا کیوں ہے ذوالعشیرہ میں اٹھا کے وصی بنا دوں گا بستر پر سلا کے نبی بنا بستر پر سلاؤں گا نبی ذوالعشیرہ میں اٹھاؤں گا وصی کوئی عہدہ علی سے بچے گا نہیں علی کہتے ہی اسے ہیں جہاں فضیلت سجدہ کر لے تو اس کی زوجہ بھی ایسی ہی ہوگی کہ جو کہہ دے میں کل پڑھوں گا یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہوگی کل بی بی گواہ لائیں کہ یہ تو بچے ہیں تو جھٹلا دیا گیا بی بی کو صدیق کی بات چل رہی تھی نا وہ صدیق ہے صدیق کا فریضہ یہ ہے کہ جھوٹے کو جھوٹا ثابت بی بی نے سارے پہلوؤں سے سو جھوٹا ثابت کر دیا اور بچوں کی گواہی جھٹلا کے تو قرآن کے خلاف چلا گیا نا وہ قرآن کیا جانے جسے علی سے محبت ہی نہ ہو تبھی تو جنگ نہروان میں لوگوں نے نیزوں پر قرآن اٹھایا جنگ صفین معاف کیجیے گا ایسے سامعین کی ضرورت ہے معاف کیجیے گا جنگ صفین میں جیسے ہی نیزوں پر قرآن اٹھایا تو لوگوں نے علی سے کہا علی یہ نیزوں پر قرآن اٹھائے ہوئے ہیں ہم ان پر کیسے حملہ کریں آواز دی میرے مولا نے نیزوں پر قرآن نہیں ہے جو زان میں پتھر بھرے ہوئے ہیں اس کے بعد کا جملہ سنیے میرے مولا کا لوگوں نے کہا یا علی وہ تو قرآن پڑھ رہے ہیں کہ قرآن وہ پڑھ نہیں رہے قرآن ان کے حلقوں میں پھنس چکا ہے ہائے ہائے توجہ چہرا ہوں میں اس منزل پر قرآن ان کے حلقوں میں پھنسا ہوا ہے اے علی آپ کا شکریہ آپ نے فیصلہ سنا دیا جب تک
تک آدمی روکھا روکھا قرآن پڑھتا ہے جب تک قرآن روکھا روکھا پڑھتا ہے گلے میں اٹکا رہتا ہے اور جب آپ کی محبت بن جاتا ہے تو دل میں اتر جاتا ہے یہ ہے معرفت یہ ہے معرفت اس گھرانے کی عظمتوں کو سلام جہاں ساری فضیلتیں سجدہ ریز ہیں تو صدیق کا فریضہ یہ ہے کہ جھوٹے کو جھوٹا ثابت کر قرآن کے صدیق کی بات ہو رہی تھی پھر میں واپس آؤں کہ کیوں کہتا ہے اپنے کو رب جھوٹ جھوٹ بولتا ہے اس نے کہا نہیں انا ربکم الاعلی میں رب اعلی ہوں اچھا نمرود نے بھی کہا جناب ابراہیم سے آپ کا کوئی رب ہے دیکھیے میں یہ اپنے گھر کی روایت نہیں پڑھ رہا ہوں قرآن ہے میں نو ان لفظ بلف قرآن پڑھوں گا کہا آپ کا کوئی رب ہے جناب ابراہیم نے کہا بے شک تو کہا اس کی صفت کہ یو ہی و یمیتو وہ زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے تو اب جو زندگی دے ہائے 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 یہاں تو پورا کلمہ پڑھنے والے بیٹھے ہیں نا ولایتی بیٹھے ہیں نا جن کا حسب بھی پاک ہے نسب بھی پاک ہے شجرا بھی پاک ہے لہو بھی پاک ہے ماں نے جو شیر پلایا وہ بھی پاک ہے تو یہ نہ بولیں گے تو کون بولے گا یو ہی و یمی تو میرا رب وہ ہے جو زندگی بھی دیتا ہے موت بھی دیتا تو اب جو زندگی دے وہ رب جو موت دے وہ اب میں کیا کروں تاریخ میں ایک ہی واقعہ ہے اور دونوں باتیں ہیں کچھ لوگ زندہ کو مردہ بلا کے لائے ہائے ہائے توجہ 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 زندہ کو مردہ بنایا یا علی پڑھا دیجیے پڑھا دوں پڑھا دیجیے پڑھا دوں دیکھیے اب پوری طرح سے میری طرف متوجہ رہیے گا مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کبھی کبھی اشاروں کو بھی سمجھا جاتا ہے کہ یا علی پڑھا دوں کہ پڑھا دیجیے پڑھا دوں پڑھا دیجیے پڑھا دوں پڑھا دیجیے میرے علی نے صرف ہاتھ بلند کیے ادھر ہاتھوں کا بلند ہونا سبحان اللہ سبحان اللہ اب میں جملہ کہوں کسی صحیح کتاب میں کوئی جھوٹی روایت دکھا دیجیے کہ میرے علی نے کہا ہو کہ مردہ ہو جا چیلنج ہے اس ممبر سے سبحان اللہ اس لیے کہ علی کو کہنے کی ضرورت تھوڑی ہے بھائی ارادہ ہی کافی ہے آیت پڑھ دوں ابھی پڑھوں گا رکھیے دلیل میں آیت دوں گا روایت نہیں پڑھوں گا علی کو کہنے کی ضرورت نہیں بس ارادہ ہاتھ بلند ہوئے گئی دامن کھینچا یا علی آپ تو بڑے دعوے کرتے تھے کہ میں زمین سے زیادہ آسمان کے راستوں کو جانتا ہوں آپ کو تو اتنا بھی نہیں معلوم کہ چادر کے نیچے زندہ ہے کہ مردہ علی نے کہا اپنا ماضی بھول گیا جب بستر پر میں سو رہا تھا محمد سمجھ بیٹھا مجھے محمد سمجھ بیٹھا آپ سنو اگر تم یہ کہتے ہو تو چادر الٹو مجھ سے کیوں الجھ رہے ہو دیکھیے یہ واقعے ہزار مرتبہ کے سنے ہوئے ہیں ہم کیا کریں علی کے فضائل پرانے ہوتے ہی نہیں ہیں کشش اور بڑھتی جاتی ہے
لوگ کہتے ہیں آپ کب تک خیبر پڑھیے گا, کب تک خندق پڑھیے گا, کب تک یہ پڑھیے گا, کب تک وہ پڑھیے گا, یہ سب پرانا ہو گیا, آپ کچھ نیا پڑھیے. تو پہلے اللہ سے کہیے قرآن پرانا ہو گیا. ارے بھائی کہاں ہے آپ, توجہ چاہ رہا ہوں. اللہ سے کہیے قرآن پرانا ہو گیا, اب نیا بھیجے تب پڑھیں گے. وہی آدم کا تذکرہ, وہی ابلیس کا جھگڑا, وہ سفینہ نوح, وہ ابراہیم کی امامت کا تذکرہ, یہی تو ہے قرآن میں. نہ جانے کب سے پڑھ رہے ہیں, اب نیا قرآن آئے گا تبھی پڑھیں گے. کہ قرآن, اچھا چلیے قرآن کی یہ آیت ہے, ایک آیت ہے ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی, زمانے کو تماشا ہے, ایک آیت ہے ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی, چھوڑ دیں نہ پڑھیں. بسم اللہ, سنیں, ایک آیت ہے میری سمجھ میں نہیں آ رہی قرآن کی, چھوڑ دیں. کہ خاموش, یہ قرآن ہے, سمجھ میں آئے نہ آئے. ہائے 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 ہائے, میرا سمجھدار مجمع پہنچ گیا جہاں میں لے جا. آئے سمجھ میں آئے نہ آئے پڑھنا پڑے گی. تو مجھے کہنے دیجئے, ارے جب قرآن نے سامت کی آئے سمجھ میں آئے نہ آئے پڑھنا پڑے گی, تو پھر قرآن ناطق کے فضائل سمجھ میں آئے نہ آئے سننا پڑے گا. اگر فضائل سمجھ میں آئے نہ آئے سننا پڑیں گے. یہ نہ کہیے ہماری سمجھ میں نہیں آتا. آپ کی سمجھ میں آئے گا کیا؟ جس کی سمجھ میں آ جاتا ہے وہ بہلول دانا ہو جاتا ہے. ان کی فضائل جس کی سمجھ میں آ جاتے ہیں وہ بہلول دانا ہوتا ہے, اور دانا ہی ان کی محبت کا دانا ہوتا ہے. کتنے مسئلے حل کر دیے جناب بہلول. بات سے بات نکلتی چلی جا رہی ہے, میں اپنے موضوع سے ادھر آ گیا. بھائی ایک بات سن لیں, جناب بہلول دانا کتنے مسئلے حل کر دیا. دریا کے کنارے بیٹھے ہوئے ہیں, دریا کا پانی اٹھاتے جا رہے ہیں, کاسے میں بھرتے جا رہے ہیں. کسی نے گزرتے ہوئے پوچھا کیا کر رہے ہو, کہ یہ دریا اٹھا کے کاسے میں بھر رہا ہوں. کہ احمق ہو گئے ہو, دیوانے ہو گئے ہو, اتنا بڑا دریا اتنے سے کاسے میں کیسے آئے گا. کہ یہی تو میں بھی سمجھا رہا ہوں, اتنا بڑا علی اتنے سے دماغ میں کیسے. اتنا بڑا علی, اتنا بلند علی, اتنے سے دماغ میں آ جائے. یہ سمجھ میں نہیں آتا, یہ سمجھ میں نہیں آتا. قرآن پڑھو تب سمجھ میں آ جائے گا. اب تو موت ہو گئی. اب جملہ سنیے گا, فراری باپ کے فراری بیٹوں نے فرار اختیار کیا. ماں ٹھہر گئی, ماں رک گئی, تو جو چاہ رہا ہوں. فراری باپ کے فراری بیٹوں نے فرار. اب ماں ٹھہر گئی, قدموں سے لپٹ کے کہنے کی, یا علی میں اپنے بیٹے کو زندہ لائی تھی, زندہ لے کے جاؤں گی. اچھا اس کے بعد کا جملہ سنیں گے آپ, کہ یا علی میں اپنے بیٹے کو زندہ لائی تھی, زندہ لے کے جاؤں گی. میں تو درہموں دینار کی لالچ میں آ گئی جو آپ کے مقابلے پر آ گئی. اے ضعیفہ تیرا شکریہ, تو نے فیصلہ سنا دیا کہ درہموں دینار میں آ گئی تھی اس لیے تیرے مقابلے پر آئی. شکریہ تیرا, علی کے مقابلے پر وہی آتا ہے جو بکا ہوا ہوتا. علی علی محمد, جو بھی بک چکا ہوگا وہی زبان. یہ سمجھ میں نہیں آتا,
अगर समझ में आ गया होता तो उधर थोड़ी होते घर बैठे होते। आपके लिए फिर आउटडोर ना होता। इंटरेस्ट तो जिंदगी भी थी और मौत भी थी। अब ठोकर मारी, उठ, अभी तक जमीन पर लेटा हुआ है, उठ गया। क्या कह रहे थे इब्राहिम? मेरा रब वो है जो जिंदगी भी देता और मौत भी देता, तो जो जिंदगी दे वो रब, जो मौत दे वो रब। अब फेरिस्त अंबिया में भी एक नबी है जो मौत देता है, जिंदगी जनाब ईसा। ठोकर मारते हैं मुर्दा उठ के, मौत नहीं देते जिंदगी देते, ठोकर मारते हैं मगर कौम बेइज़्निल्लाह, अल्लाह के इज़्न से। ईसाइयों ने सिर्फ ये देखा तो उन्हें खुदा का बेटा कहने लगे। हाय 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 हाय, अब तो मुझे कुछ कहने की जरूरत ही नहीं है भाई। अरे जो सिर्फ जिंदगी दे, जब उसे खुदा का बेटा कहा जा सकता है तो जो मौत भी दे और जिंदगी भी दे। हम उसे कुछ कहते नहीं, सिर्फ मौला। हाय हाय हाय, तवज्जो चहराओ, सिर्फ मौला, सिर्फ मौला। अभी से क्या किए कि एक कौम ने जिंदगी देते भी देखा, मौत देते भी देखा तो खुदा कह दिया। हाय हाय हाय, तवज्जो चहराओ, वरना हम तो सिर्फ मौला जानते हैं। हम मौला जानते हैं। तो जो एक जिंदगी, अब उसके बाद ये तो मैं भी कर लेता हूं, अच्छा, क्योंकि एक दिन पहले फैसला सुना चुका था, एक को रिहाई का हुक्म दे चुका था, एक को फांसी का, जिसे फांसी का हुक्म दिया था उसे फांसी पर लटका के कहा इसे मौत दे दी, और जिसे रिहा करना था उसे रिहा करके कहा जिंदगी दे दी। अच्छा, तो फिर उसने कहा अच्छा ये बताइए कि अब आपके रब की कोई दूसरी सिफत भी है? अब इस पर तवज्जो कीजिएगा, बस आखिरी मंजिल में बात आ गई, बची हुई बातें दो रोज हैं अभी। कल जनाब इब्राहिम ने कहा मेरे रब की दूसरी सिफत यह है कि वो सूरज को मशरिक से निकालता है और मगरिब में डुबो देता है। मेरे रब की सिफत यह है दूसरी कि वो सूरज को मशरिक से निकालता है, मगरिब में डुबो देता है। अगर अब चैलेंज किया, अगर तू रब है तो निकाल मगरिब से सूरज। अगर तू रब है तो निकाल मगरिब से सूरज। मैं कहूंगा जनाब इब्राहिम इससे कही क्यों रहे सूरज निकालने को? इससे तो बस इतना कहिए कि तू सूरज को निकलने से रोक और बिलाल बन जा। अरे मैंने बहुत कीमती जुमला कह दिया, आप यूं ही रह गए। तू सूरज को निकलने से रोक और बिलाल बन जा। क्यों भाई? लोग रसूलुल्लाह के पास आए, कहा या रसूलुल्लाह बिलाल अजान देते हैं मगर शीन के बजाय सीन कहते हैं, कि बिस्मिल्लाह अजान कहिए, आप लोग कह लीजिए। अब लोग अजान दे रहे हैं, अब वो सीडी का दौर तो था नहीं, वरना सुनाता कि किस किस तुर, किस किस ताल और कैसे कैसे मुंह बना के अजान दी गई होगी। बिलाल की खाली सीन समझ में नहीं आ रही थी, अगर उनकी सीडी बनाई गई होती तो पूरी अजान ही समझ में ना आती। आज फैसला होना चाहिए। तो लोग अजान दे रहे हैं, एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, और सवेरा नहीं हो रहा। दौड़ते हुए नबी के पास आए, या नबी अल्लाह हम अजान दे रहे हैं मगर सवेरा नहीं हो रहा है। कि जब तक बिलाल अजान नहीं देंगे सवेरा नहीं होगा। अब जुमला चाहे जैसे सुनिएगा, आखिरी जुमला आज की तकरीर का, कि जब तक बिलाल अजान नहीं देंगे सवेरा नहीं होगा। कौन बिलाल? जो मौजिल है, अधूरी अजान का नहीं। हाय हाय, तवज्जो,
पूरी अजान वाला मोहसिन, विलायती अजान देने वाला मोहसिन, इस्लाम का पहला मोहसिन, हबश का रहने वाला, उसे खाली गुलदस्ता अजान से हटाया तो दुनिया का सवेरा ना मिला, तो आले मोहम्मद को उनकी जगह से आ जाएगा तो कब्र में रोशनी का आज़ाब आएगा। खबरों में रोशनी अगर चाहता है तो थाम ले अहले बैत के दामन को, कोई काम नहीं आने वाला, बस इनकी मोहब्बत होगी जो काम आएगी। क्या मंजर होगा, मुझे अहमद लखनवी के दो मिसरे याद आ रहे हैं कि डर रहा था कब्र में, डर रहा था कब्र जब तक ना आए थे अली, डर रहा था कब्र में जब तक ना आए थे अली, अब फरिश्ते डर रहे हैं गुफ्तगू करते हुए। अब फरिश्ते डर रहे हैं गुफ्तगू करते हुए। ये तो मिसरे मोहसिन शहीद ने कहे, जब मेरा मौला आ गया तो अब क्या मंजर था, हम तो कब्र में अली अली को पुकार रहे थे, नारे हैदरी लगा रहे थे, तो मोहसिन नकवी ने क्या तो मिसरे कहे कि मोहसिन मेरी लहद का ये मंजर अजीब था जब मैंने खुद अली से कहा या अली मदा, नारा हैदरी, ये मंजर था मेरी कब्र का कि सामने कायनात का अमीर, हट जाओ मेरे हुसैन का आजादार आ गया। बस अजीजों जिंदगी रही तो कल, और बिलखसूस आपसे तवज्जो और दुआ का तालिब हूँ, इंतजामिया के इल्म में होगा कि यहाँ आने से कबल बहुत ज़्यादा मैं हॉस्पिटलाइज हो गया था, जिस रात मेरी ट्रेन थी कल यानी रात में, और कल सुबह मैं 3 घंटे के लिए हॉस्पिटलाइज था, मगर ये कि आपकी मोहब्बत यहाँ तक मुझे ले आई, शहज़ादी को अपनी खिदमत कराना थी, बस दुआ करें कि 2 दिन और हैं आपकी खिदमत कर सकूँ, शहज़ादी की खिदमत कर सकूँ, और बिलखसूस मेरी वालिदा के लिए दुआ फरमाएँ, और दुआ ये करें कि जहाँ जहाँ आज़ादार हैं कोई भी बीमार उन्हें सेहत व सलामती अता फरमाए। बस अजीज़ों बात मुकम्मल हो गई, सूरज की बात पर बात रोकती है कि जो सूरज पलटा है वो रब है, कल इसकी दलीलें दूंगा कि कहाँ कहाँ है, क्योंकि कुरान पढ़ते नहीं हैं सिर्फ, बस पढ़ा होता कुरान तो सब समझ में आता। बस अजीजों आज हुसैन को उनकी माँ का पुरस्कार दीजिए, एक लम्हे के लिए सब मेरी तरफ देखें, सब एक सवाल करूं, ये बताइए कि बीबी सैयदा की पसलियां कब टूटी थी, ग्यारह हिजरी में टूटी थी ना, सही हो गई नहीं, अब मेरी तरफ देखिए, बीबी मजलिस में कैसे आती है, एक हाथ टूटी हुई पसलियों पर होता है और एक हाथ में रूमाल सफेद, ये आंसू दे दो ये मेरे हुसैन का मरहम है। आपकी आवाज है गिरिया बुलंद हो गई, खुदा कोई गम ना दे आपको सिवाय गम अहले बैत के, खुदा इन आवाजों पर नुजूल रहमत नाजिल करे।
آپ رونے کے لیے آمادہ ہے نا؟ ابھی دوران فضائل میں نے ایک جملہ کہا، بی بی نے جب تحریر پیش کی تو آپ رو رہے تھے. بی بی سے ایک شخص نے تحریر مانگی، بی بی نے نہیں دی. ایک ملون نے آگے بڑھ کے تحریر کو کھینچ لیا. صرف کھینچا نہیں بلکہ تحریر کو چاک کر دیا. عزیزوں، ایک پاکستان کے بہت بڑے خطیب تھے، جب وہ جناب سیدہ کی شہادت پڑھتے تھے تو اس منظر پر جب آتے تھے تو اپنی جیب سے ایک کاغذ کا ٹکڑا نکالتے تھے اور کاغذ کے ٹکڑے کو بالکل ریزہ ریزہ کر دیتے تھے اور زمین پر بکھیر دیتے تھے اور پھر ممبر سے اتر کے ان کاغذ کو ٹکڑوں کو چن لیتے تھے اور چن کے پھر ممبر پہ آتے تھے اور مجمع سے پوچھتے تھے، یہ بتائیے کہ کتنی دیر لگی مجھے کاغذ کے ٹکڑے چننے میں. مصائب ہو گئے. ایک جملہ ہے، پوچھتے تھے یہ بتاؤ کاغذ کے ٹکڑے چننے میں کتنی دیر لگی، مجمع سے آواز آتی تھی چند منٹ. کہ ان چند منٹ میں سیدہ ضعیف ہو گئی. ابھی تک سر کے بال سفید نہیں تھے، سر کے بال سفید ہو گئے، کمر خمیدہ ہو گئی، گھر آئیں. سنیں گے آپ، دربار سے لوٹ کے جب گھر آئیں، اس قوم کے رونے کو یہی بات بڑی ہے، زہرا بھرے دربار میں حق مانگ رہی ہے. شہزادی روتی بھی گھر میں آئی ہیں. مولا کائنات نے پوچھا، سیدہ رو کیوں رہی ہیں؟ کالی کتنی جلدی زمانہ بدل گیا، جب میں اسی مسجد میں جاتا تھا تو میرا بابا کھڑا ہو جاتا تھا، آج میں دربار میں کھڑی رہی، مجھ سے کسی نے بیٹھنے کو بھی نہیں پوچھا. خدا آپ کی آوازوں پر رحمت نازل کرے. اسے کسی نے بیٹھنے کو بھی نہیں پوچھا علی. ہاں، جیسے ہی گھر میں داخل ہوئی، ایک کمسن سی بچی جلدی سے لپٹ گئی ماں سے، لپٹ کے کہنے لگی، ماں میں نے سنا ہے آپ سے دربار میں کسی نے بیٹھنے کو بھی نہیں پوچھا. سنیں گے شہزادی کا جملہ جو تاریخ نے لکھا ہے، کہ میری لاڈلی زینب میں دربار میں گئی ضرور تھی، ہاں کسی نے بیٹھنے کے لیے نہیں پوچھا، مگر میرے سر پر چادر تھی، میرے ہاتھ بسے گردن نہیں بندھے تھے. میری بیٹی جب تو دربار میں جائے گی تو ہاتھ بسے گردن بندھے ہوں گے، سر پر چادر نہیں ہوگی، 700 کرسی نشین ہوں گے اور آواز دی جا رہی ہوگی یہ علی کی بیٹی زینب. یہ علی کی بیٹی زینب. بس مجلس مکمل کر دی میں نے. ایک جملہ، اللہ اکبر، ایک جملہ سن لیجئے. ایک جلتا ہوا دروازہ بی بی پہ گرایا گیا تھا نا، جس سے جناب محسن کی شہادت ہو گئی. جناب فضہ کہتی ہے، میں نے دیکھا ہے کہ اکثر جناب سیدہ اس جلی ہوئی راکھ کو اٹھاتی تھی اور سونگ لیتی تھی. سنیے گا، سونگتی تھی. میں نے ایک دن پوچھا، شہزادی کیا سونگتی ہے؟ کہ اس میں میرے محسن کی خوشبو آتی ہے. دو بیویاں ہیں اور شہر ایک ہے،
خاندان ایک ہے دو بیویاں ہیں بس سنیے مجلس تمام کر رہا ہوں ایک سیدہ ہے جو جلی ہوئی راکھ سونگ کے کہتی تھی مجھ کو میرے محسن کی خوشبو آتی تھی ایک وہ بیوی ہے جب اس دنیا سے گئی جو بٹے کا دامن کھولا گیا تو کیا دیکھا جلی ہوئی لکڑیاں نظر آئی کون یہ ام رباب تھی جو علی اصغر کے جلے ہوئے جھولے کی لکڑیاں لیے ہوئی تھی سونگ کے کہتی تھی مجھے میرے اصغر کی خوشبو آتی ہے وہ اصغر جو کربلا میں رہ گیا کمائی لٹ گئی سیدہ کا بھرا گھر اجڑ گیا والیا وا حسینہ وا مظلومہ سیعلم الذین ظلم ایم قلبی انقلبون الہی بحق زہرا و ابیہا و بالحا و بلوہا معبود بہتے ہوئے ان آنسوؤں کا واسطہ ہے کہ کوئی غم نہ دینا سوائے غم اہل بیت علیہم السلام جہاں جہاں بھی شیعان حیدر کرار ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما علماء حق خطباء حق شعراء حق کی حفاظت فرما ادبات عالیات کی زیارت سے مشرف فرما مابوس ظلم اپنی حدوں کے پار جا چکا ہے ظلم اور ظالمین کے خاتمے کے لیے منتقم خون حسین ابن علی علیہ السلام کو بھیج تاکہ انتقام ہو سکے اور جناب سیدہ کے ظلم کا بدلہ لیا جا سکے معبود ہمیں اس لائق بنا کہ جب ہمارا امام ظہور کرے تو ہم اس کے آوان انصار میں شمار ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم